بعد محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بھائی سارے ساتھی نقل جی بڑا کہہ چکے ہیں پر شامل ہوئے ہو مہربانی کر کے واہ کو اسپیشل جمعرات دی ہر جمعرات مشن میں پروگرام ہوتا ہے کوئی ساتھی سے خود نہیں آتے ہو پر اپنا حصہ پائے ہو ہر جمعرات کو لگاتار برما تک چڑھ گئے جمعرات برما چ اس طرح سال دو ڈھائی مہینے ریسٹ ہوتی ہے پھر جمعرات شروع ہو جاتی ہیں تو جمعرات دے کدو دیا مطلب شروع ہو جان ربی لبر ساری جماعتی لبر پروگرام شروع ہوئے بچوں میں رمضان آ گیا ہو گیا کچھ میں نہیں ہے سائنٹ اسکولوں کے پر یہ ہے کہ بچے سسٹم چلا دیتے ہیں چار آ رہے پانچ آتے ہیں سارے ساتھی پہلے بھی آتے ہیں بارہ روپئے کا شروع کر لو میں پروگرام بھی آ کے جمعرات بعد شروع کریے پھر نگر شنگر کا سلسلہ شروع کریے اپنا اپنا حساب آؤ اپنا کرو جمعرات جس طرح تم کیا جس طرح میں آپ نے دسیا جمعرات کو کوشش کرو کہ جمعرات کا تمہیں انتظار کر رہے آپ کا جمعرات آئے گی جیسے کہ دیکھیے ہمارے کہاں جاؤ گے اپنا حساب آؤ گے صرف چھوٹا داری سستا ہو گیا ان شاء اللہ تعالیٰ آٹھ دن ٹائم رکھا ہے تو نو بجے تک آ جائے کرو ساڑھے دس ان شاء اللہ کام ہو جائے گا سی جگہ ہوں لیٹ آیا کسی وہ آج چلو جنہ بعد سستا پانچ دس منٹ پہ کر دیں لیکن وہ ساڑھے دس تو بعد آ سکے آپ نہیں پاتے چکا بھی کسی آؤ ٹائم لاؤ بچے بھی آپ کے سسٹم کے آؤ اتنا سے دعا یا ہماری راہ ساڑی کی جی عبادت آپ کے بعد آج نہیں ہوتا بہار تمام میرے مطلب سے جگہ ہر جانے کو نام نہیں کہہ سکتے جس طرح کے نام رہے ساتھی آپ نے رکھو جڑے جڑے بہت رات مات میں مہان یادین کے جڑے بیمار ہیں خدا ان سے جمع کرواؤ پریشانی پریشانیاں دور فرماؤ جڑے جو اولاد ان کا دن عطا فرماؤ جڑے بے روزگار کر کر روزگار عطا فرماؤ روزگار کا روزگار کر کر پاؤ جڑے بے گناہ قیدی قید رہا فرماؤ سارے ساتھی کو میرے مولا مہان میرے گناہ قیدی میرے مولا جلد نندی پیاری فرماؤ جتنے بے گناہ قیدی قید رہا فرماؤ میرے مولا تمام کی پریشانیاں دور فرماؤ سارے سارے میں جائز پاشا آتا کی بارگاہ منظور کے مقبول فرماؤ میں پچھلے کا دعا پھر کیا جائے سارے دعاؤں سے چاہ کے صاحب ہے گناہ گزارت میں سارے دنیا پھر حق کا درجہ جانا کے نہیں جا سکے مولا گنا اپنے دار کے پھر جا چکے ہیں سب بار بار مارفت کے مولا اپنے دار کے بتا ساری سنگت کے میرے مولا ہوں دوبارہ بھی پانے ہیں سب چودہ ماسوں کی بھی زیادہ کرا جس طرح خلوص نیت کے نال حق کے نال عقیدت کے نال دستے کی پہچان میرے مولا اسی طرح سانو مالکاں دے لطف فرو کرو چلو جی پہچان اسی سمیدت کے نال کریے کہ جڑی بندیاں دی پہچان ہے وہ مالکاں دے ساری عرضی کسے کونے قدرے پہنچ جاوے اسی عقیدت اسی رکھیے جاری ان شاء اللہ تعالی جاری رکھاں گے کہ جڑا وہ عمل کرا گے جڑے مالکاں سانو کوشش کرا گے جتنا کچھ کر سکتے اسی اور مولا سانو گناہ دے سب فرو کرا لے فاطمہ کی مان کر لو فاطمہ کی خیر کر میرے مولا امام زمانہ علیہ السلام سلامت رکھو میرے مولا امام زمانہ علیہ السلام سلامتی ہوئے انہوں نے سلامتی سر کے ساتھ سلامتی ہوئے میں پہلے بھی دعا کی جو لیٹ ہو گئے ہو تو آئندہ پہلے پہنچے ہو ہر کسی کے ساتھ ہوگا تمام کے مقدمین سے میں کہہ دیتا ہے مرضی آباد کے رستے میں جتنے ممبران مقدمین لیکن وہ خود بیٹھے ہوتے شب جمعہ جو ہوتے ہیں فاتحہ دعا آپ نے تم سنگت میں نام لیا کرو کیونکہ نام جتنے مجراس میں پا رہے ہیں پھر اس پہ کام کیا ہے لیکن کوشش کرے تو کہ کسی کے ساتھ بات فاتحہ کے لیے مقدمین سے خدا اس شب جمعہ سے سارے تمام کے مقدمین کا جنہوں نے کوئی دعا کرنے والا نہیں تمام مقدمین کے مزید درجات کا ساری سب کو بڑی دعا ہے تمام دعا ہے قبولیت کی دعا ہے اور ضرورت بھی ہے میرے مولا امام زمانہ علیہ السلام کا جہاز ضرور فرماؤ اللہ تعالی سے نصیب فرمائے اللہ کی بات عطا فرماؤ اور اللہ جہاں کی نبی شفا عطا میرے مولا میری یہ ڈیوٹیاں سب کی ڈیوٹیاں اپنی بارگاہ میں ضرور قبول فرماؤ ہم سب زیارت پڑھنی ہے زیارت کے بعد پھر تیرا نظر نیاز دو کہ ایسا دل بڑھاؤ اور باقیوں تک یہ میسج پہنچاؤ اور سب تک وہ سارے بھرپور شامل ہو ایک دوسرے کو ملاقات کرو آپس ہی جی آپ کے لیے کوئی گلا لوگ آپ سے